بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، آمين. تعریفوں کے لائق اللہ ہی کی ذات ہے، اور درود و سلام ہو امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. بزرگان محترم، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، مائیں اور بہنیں، رب ذوالجلال والاکرام کی توفیق، اسی کے فضل و کرم سے آج ہم نے قرآن کریم سے دسواں پارہ دسویں تراویح میں سماعت فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی جتنی عبادتیں ہم نے کی ہیں اس کو قبول فرما، اور بقیہ زندگی تیری عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرما، آمین. سورہ انفال اور سورہ توبہ میں سے کچھ آیات آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. سورہ انفال میں سے اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت میں غزوہ بدر کا تذکرہ کیا ہے. اسلام کی سب سے پہلی جنگ، جس کے کمانڈر ان چیف اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہے ہیں، اور مسلمانوں کی تعداد ایک روایت کے مطابق 313، ایک روایت میں 315 اور 318 تک کی روایتیں موجود ہیں. دوسری طرف مشرکین مکہ، جن کا سردار ابو جہل، اور وہ 1000 سے زیادہ ہیں، جبکہ وہ ہتھیاروں سے لیس ہیں، ان کے پاس اونٹ ہیں، گھوڑے ہیں، ماہر تیر انداز ان کے پاس موجود ہیں، جو اچھی طرح تیر اندازی کو جانتے ہیں، ہتھیار ہیں، اور 313 کے پاس نہ زیادہ اونٹ ہیں، نہ زیادہ گھوڑے ہیں، نہ ماہر تیر انداز ہیں، نہ ان کے پاس زیادہ ہتھیار ہے. ہاں، ایک چیز ان کے پاس موجود ہے، اور وہ ہے اللہ تعالی پر ایمان. جنگ کیوں شروع ہوئی، کیا اسباب بنے، سیرت کے کتابوں میں آپ تفصیل سے پڑھ سکتے ہیں.
یہ جو جنگ ہوئی, مشرکین مکہ کے سارے قبیلے کے لوگ آ گئے, لیکن بنو کنانہ میں سے وہ قبیلے کے لوگ اس جنگ میں شریک نہیں ہوئے. تو شیطان نے کیا سوچا کہ یہ اچھا موقع ہے, اب میں مکے والوں کا ساتھ دے سکتا ہوں, تو وہ بنو کنانہ کے قبیلے کے سردار سراقہ بن مالک کی شکل میں وہ ہزار آدمیوں کے درمیان آ گیا. کہنے لگا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ ہوں, چلو لڑتے ہیں. جنگ شروع ہوئی. اب جب جنگ شروع ہوئی, تلواروں کی کھنکھناہٹ میں مسلمان آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور کافر ہارتے جا رہے ہیں, ایسے وقت میں ابو جہل اور اس کے ساتھی کفار اور مشرکین سارے مل کر 313 کا مقابلہ کر رہے ہیں, اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس چونکہ ہتھیار ہے, ہمارے پاس جنگجو موجود ہیں اور ہمارے پاس افراد زیادہ ہیں, ہم جنگ جیت جائیں گے, اور سارے قبیلے کے لوگ ہمارے پاس موجود ہیں, ہمیں کسی قسم کی کوئی دقت اور پریشانی نہیں ہوگی. جب جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ایسی حالت میں سراقہ بن مالک وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگنے لگتا ہے. ابو جہل اور اس کے ساتھی اس سے کہنے لگتے ہیں, ارے بھائی کہاں جا رہے ہو, تم نے تو وعدہ کیا تھا آخر تک ہم رکیں گے, جنگ لڑیں گے, ساتھ دیں گے, کہاں جا رہے ہو؟ تو ایسے وقت میں کہنے لگتا ہے کہ بات دراصل یہ ہے کہ میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کی فرشتوں کے ذریعے سے, اور فرشتوں کو نازل ہوتے ہوئے جب ابلیس نے, شیطان نے دیکھا تو وہ دم دبا کر بھاگنے لگا, تو سارے لوگ پریشان ہو گئے کہ کیا ماجرا ہو رہا ہے. اسی کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انفال کی آیت نمبر 48 میں کیا ہے, وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَسَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنْكُمْ إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. جب شیطان نے ان کے اعمال کو مزین کر دیا اور کہا کہ آج تم پر کوئی غالب نہیں آئے گا اور میں تمہارا ساتھی بن کر, تمہارا مددگار بن کر آج آیا ہوں, اور جیسے ہی جنگ شروع ہو گئی تو وہ پیٹ پھیر کر بھاگنے لگا اور کہا انی بری منکم, میں تم سے برات کا اظہار کرتا ہوں, میں تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا, انی ارا مالا ترون, اور میں وہ دیکھ رہا ہوں جس کو تم نہیں دیکھ سکتے. فرشتوں کے نازل ہونے کو وہ دیکھتا ہے, اور جانتے ہیں جاتے وقت اس نے کیا کہا تھا, اس نے کہا تھا انی اخاف اللہ, یہ بات بھی یاد رکھو میں اللہ سے ڈرتا ہوں. واہ, یہ اس کا حربہ ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جنت میں آدم اور حوا کو درخت کے پھل کھلانے کے لیے بھی اس نے قسم کھائی تھی, وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین. ارے قسم کھا کے بول رہا ہوں, وہ درخت کے پھل کو کھا لو تم اور افضل ہو جاؤ گے. کھا لیے تو پورے کپڑے نکل گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اللہ کی قسم کھا کر کے بھی دھوکا دیتا ہے. اس سے یہ بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ کچھ لوگ جو حد سے زیادہ قسم کھاتے ہیں, اندازہ لگا لو کبھی نہ کبھی وہ آپ کو دھوکا دے کے ہی رہے گا. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے. جو لوگ دھوکا دیتے ہیں اور اللہ کا نام, دین کا نام, اور پھر اس کے بعد قسمیں خوب کھاتے ہیں, پھر ایسے لوگوں پر کبھی کبھی اعتبار کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو یہاں ابلیس میدان جنگ میں ہے,
शैतान मैदान जंग में और भागते हुए कह रहा है कि इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं। यहां तक के वो रास्ते से और फिर उसके बाद वहां से निकल करके वो समंदर के अंदर पार हो जाता है और भाग जाता है और किसी के हत्ते नहीं चढ़ता, क्योंकि उसको मालूम है कि अगर फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं तो मेरी भी खैर नहीं है। और अल्लाह तबारक तआला ने 5000 फरिश्तों के जरिए से मुसलमानों की मदद की। इसका मतलब यह है कि मुसलमान पहले जो जंग लड़ते थे वो हथियार से नहीं बल्कि ईमानी कुव्वत से जंग लड़ा करते थे। आज भी जरूरत इस बात की है कि अगर हमारे अंदर ईमानी कुव्वत हो तो ये इस्लाम के दुश्मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उन्होंने भांप लिया है कि मुसलमान आज ईमान में कमजोर हैं, तो इसलिए मुसलमानों को डराने भगाने की कोशिशें कर रहे हैं। कभी ट्रेनों में मुसलमानों को मारा जा रहा है, कभी गाय काटने के नाम पर मुसलमानों को मारा जा रहा है, कभी मस्जिद और मदरसे के नाम पर मुसलमानों को फितना और फसाद का शिकार बनाया जा रहा है। इन हालात में मुसलमानों को इस्तिकामत के साथ काम करना है, क्योंकि मुसलमान आजमाया जाता है और आजमाइश पर अगर हम पूरे उतरते हैं तो फिर अल्लाह की मदद भी नाजिल होती है। घबराने की जरूरत नहीं है। अभी सोशल मीडिया पर कुछ मैसेजेस आ रहे हैं कि इलेक्शन के फला तारीख को नतीजे आने वाले हैं, कोई अपने घरों से ना निकले, मार्केटों में ना जाएं, शॉपिंग ना करें, वो ना करें, ये करेंगे। बाप का राज है, क्यों डरेंगे भाई? ये हमारा अपना मुल्क है, हमको डरना किसी से नहीं है। दुकानें खुले रखो, खुलेआम घूमो फिरो, शॉपिंग करो, जो करना है करो, लेकिन ये अपना मुल्क है, जो भी नतीजे आएंगे, और उम्मीद है अल्लाह की जात से अल्लाह ताला हमारे साथ खैर का ही मामला करेगा। क्योंकि हम जो रोजे की हालत में, इफ्तार की हालत में भूख और प्यास को बर्दाश्त करके जो दुआएं कर रहे हैं, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को जाय नहीं करेगा। और जो भी फैसला आएगा हमको रब के फैसले पर राजी रहना है, न हंगामा करना है, न शोर मचाना है, न फितना फसाद करना है। रब के फैसले पर अगर इंसान राजी हो जाए तो फिर दुनिया के सारे मसले हल हो जाते हैं। जरूरत इस बात की है कि हम अल्लाह के बन जाएं तो फिर अल्लाह हमारा बन जाएगा। अल्लाह ताला हम तमाम की गैब से मदद फरमाए, आमीन। सूरह अनफाल की आयत नंबर 45 में अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़थबुतू वज़कुरुल्लाहा कसीरन लअल्लकुम तुफ़लिहून। इसके बाद भी बहुत सारी आयतें, क्योंकि अगर मैं कुरान की ही तिलावत करता रहूंगा तो बातें रह जाएंगी। तो अल्लाह तबारक तआला ने इन आयात के अंदर जो है नुसरत के 4 असबाब बयान फरमाए हैं। यानी अगर कोई आदमी यह चाहता है कि हमको अल्लाह की मदद मिले या अल्लाह तबारक तआला हमारी मदद करे, तो अगर 4 असबाब को हम इख्तियार करेंगे तो अल्लाह ताला की मदद आएगी। नंबर 1, मैदान जंग में साबित कदम रहना। यह तो उस वक्त के हालात को अल्लाह ताला ने पेश किया है, आज भी हमको साबित कदम रहना है। दूसरी चीज यह है कि अल्लाह का कसरत से जिक्र करना, यानी आदमी हमेशा जिक्र करता रहे, अल्लाह को याद करता रहे और दुआएं करता रहे। तीसरी चीज यह है इख्तिलाफ और लड़ाई से बचकर रहना, क्योंकि इख्तिलाफात एक ऐसी चीजें हैं इससे हवा उखड़ जाती है। वला तनाजाऊ, अल्लाह ताला ने फरमाया कि लड़ाई झगड़ा ना करो, क्योंकि तुम्हारी हवा उकड़ जाएगी अगर तुम लड़ाई और झगड़ा करोगे। और चौथी चीज यह है कि मुकाबले में नामुआफिक उमूर पर सब्र करना। अगर कोई मामला इस तरह का आ गया तो आदमी अगर सब्र करे तो उम्मीद है कि अल्लाह तबारक तआला की मदद हमारे साथ रहेगी। अगर हमने सिबात कदमी यानी इस्तिकामत के साथ काम नहीं लिया, अल्लाह का जिक्र नहीं किया और लड़ाई झगड़े से नहीं बचे और सब्र नहीं किया, तो फिर इसका उल्टा हो सकता है। आजकल हमने देखा है कहीं भी अगर कुछ फसादात या मामला, कुछ भी संगीनी तक मसाइल पहुंचते हैं तो हमारे नौजवान जोश ज्यादा होता है, होश जी
کم ہوتا ہے۔ دیکھیے جوش ہونا چاہیے، لیکن اس جوش کا ہوش کے ساتھ استعمال کرے تو فائدہ ہے۔ جوش ہے، ہوش نہیں ہے، مارنے کے بجائے مار کھا کے آ جائے گا، پیٹنے کے بجائے پٹ کے آ جائے گا۔ آدمی ہمیشہ ہوش میں کام کرے۔ جب تک آدمی کے اندر ہوش نہیں ہوگا وہ بے ہوشی کے حالت میں غلط ہی کام کرے گا، لیکن سیدھا کام کر کے نہیں آئے گا۔ تو یہ وہ اصول ہیں نصرت کے، اللہ کی مدد کے۔ اگر ہم یہ کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ رہے گی۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہاجرین و انصار کے فضائل بیان کیے ہیں۔ مہاجر کس کو کہتے ہیں؟ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے حکم سے اور وہ مدینہ پہنچے۔ اور خود اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے حکم سے مکہ سے مدینہ ہجرت کرتے ہیں۔ اور انصار کس کو کہتے ہیں؟ انصار ان صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے جو لوگ بھی ہجرت کر کے مدینہ آئے، انہوں نے ان کی مدد کی، ہر طرح سے ان کی مدد کی، اور ایثار و قربانی کی اور مدد کی انصار مدینہ کی۔ اتنی بڑی مثال، اتنی بڑی مثال، نہ آج تک ایسی مثال دنیا نے دی ہے اور نہ قیامت تک دنیا ایسی مثال دے گی۔ اپنے گھروں کا انہوں نے سامان دو حصے کیا، کہا کہ آدھا میرے لیے ہے، آدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا کر کے دے، یہ تمہارا ہے، لے لو۔ ہر چیز کے اندر انہوں نے حصہ کی، یہاں تک کہ جن انصار صحابہ اکرام کی دو دو بیویاں تھیں، انہوں نے کہا کہ میں یہ بیوی اپنے پاس رکھتا ہوں، یہ عورت کسی اور کے نکاح میں دے دو۔ اللہ اکبر، ایسی قربانی کون دے سکتا ہے؟ اسلام ہم کو یہ تعلیم دیتا ہے، لیکن آج اسلام کے دشمن یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں ایثار و قربانی نہیں ہے، یہ اسلام کے ساتھ غلط فیصلے کرتے ہیں، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام سے ان کو تعصب ہے، دشمنی ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام باتیں ان کی زبانوں سے نکلتے ہیں۔ اب آئیے سورہ توبہ میں ہم داخل ہو رہے ہیں۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 18 میں اللہ نے فرمایا، انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ فَعَسَى أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ۔ مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، وہ لوگ مسجدوں کو آباد بھی نہیں کرتے۔ اور یہاں مجھے پوری اجازت دیجئے ایک بات کہنے کی، ہم رمضان کے مہینے میں بڑے جوش و خروش کے ساتھ مسجدوں کو آباد تو کرتے ہیں، اور جیسے ہی رمضان ختم ہو گیا ایسے غائب ہوتے ہیں جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ اور ویسے بھی آپ دیکھیں ہر مسجد میں رمضان کے شروع شروع میں دو دن، تین دن، چار پانچ دن، ہر جگہ آپ کو مسجدیں بھری ہوئی ہوں گی۔ ذمہ داران پریشان ہو جاتے ہیں، ارے مسجد چھوٹی پڑ رہی ہے، اس کو بڑی کرنا پڑے گا، اوپر چڑھاؤ، آگے جگہ خریدو، پیچھے جگہ خریدو، دائیں بائیں لمبی چوڑی کر دو، اے سیاں لگا دو، وہ کر دو، یہ کر دو۔ چار پانچ دن کے بعد مسجدیں خالی، یعنی یہ برساتی مینڈک ہیں۔ شروع شروع میں جب بارش ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے تالابوں کے اندر مینڈک ہوتے ہیں، ہر جگہ ٹر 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 کی آواز آتی ہے۔ جیسے ہی ہفتہ بھر بارشیں آ گئیں، پھر اس کے بعد یہ تین دن کے بعد مینڈک نظر ہی نہیں آتے۔ یہی مسئلہ مسلمانوں کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، وہی لوگ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں۔ ارادے کر لیجئے کہ صرف رمضانی مسلمان ہم کو بننا نہیں ہے، بلکہ سال کے 12 مہینے ہم کو مسلمان ہی بن کر رہنا ہے۔ اگر ہم نے یہ ٹھان لیا تو پھر ہماری یہ نمازیں، ہماری یہ روزے، ہماری یہ تراویح، ہماری یہ عبادتیں قابل قبول ہیں، ورنہ پھر موسم آیا، عبادت کر لیے، اور 11 مہینے وہی حالت کہ کتے کی دم
ماشاء اللہ, آپ بھی جانتے ہیں یہ, آپ لوگ بھی اس محاورے کو سمجھتے ہیں. ہاں جب سمجھ رہے ہیں تو پھر ذرا غور بھی کیجئے, کہیں ہم لوگ وہ تو نہیں ہیں جس کے بارے میں آپ نے ٹیڑھی کی ٹیڑھی کر دیا ہے. کیا ٹیڑھی ہی رکھیں گے, اس کو درست کریں گے؟ وہ تو ٹیڑھی ہونے سیدھی ہونے والی نہیں ہے, لیکن ہم تو سیدھے ہو سکتے ہیں اللہ کی توفیق سے. تو بار بار دعائیں اس لیے ہو رہی ہیں تاکہ اگر ہم میں سے چند افراد بھی سدھر جاتے ہیں, ہماری زندگی کے اندر ایک تبدیلی آتی ہے, تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی عطا فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے, آمین. پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ نمازوں کی وہ پابندی کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, اور وہ صرف اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے ہیں, اور امید ہے کہ یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. خود اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے, تو جب ہم یہ کام کریں گے تو ہدایت نصیب ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں اللہ نے فرمایا, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم, پوری کی پوری آیت ہے, بہت لمبی آیت ہے اس لیے میں اس کو مختصر کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اگر تمہارے باپ, تمہارے بیٹے, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں اور تمہارے رشتہ دار, تمہارا مال, تمہاری تجارت اور تمہارے گھر جس میں تم رہتے ہو, اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ تم کو محبوب ہیں, اور پھر اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ یہ تمام چیزیں محبوب ہیں, فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمری, پھر انتظار کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تمہارے اوپر آ سکتا ہے. یہاں امر سے مراد عذاب بھی لیا ہے کچھ مفسرین نے. اللہ کا حکم آ سکتا ہے, یعنی اگر ہم کو باپ, بچے, بھائی, بیوی, رشتہ دار, مال, تجارت اور ہمارے گھر, بنگلے, اور پھر اس کے بعد ہم کو جہاد فی سبیل اللہ سے بڑھ کر یہ تمام چیزیں محبوب ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ پھر انتظار کرو, اللہ کے حکم کا انتظار کرو. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اور اللہ تعالی فاسق قوموں کو ہدایت نہیں دیتا. تو اس لیے محبت کا ایک معیار بنایا گیا ہے. محبت پہلے نمبر پر کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ تعالی سے ہونی چاہیے, کیونکہ وہ ساری کائنات کا خالق, مالک اور مدبر ہے. سب سے زیادہ محبت اس سے ہونی چاہیے, اور انسانوں میں سب سے زیادہ محبت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں, ماں سے محبت ہے, باپ سے محبت ہے, بھائیوں سے محبت, بیویوں سے محبت, اور پھر اس کے بعد جو ہے اپنی اولاد سے محبت ہے, رشتہ داروں سے, دوست احباب سے, سب سے محبت کریں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ, وہ حدیث آپ کو معلوم ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا, اللہ کے نبی, دنیا کی ہر چیز سے آپ میرے لیے محبوب ہیں, لیکن میرے نفس سے زیادہ, میری جان سے زیادہ آپ محبوب نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے عمر, ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے. نبی نے فرمایا, اللہ کے نبی, اپنے دنیا کی ہر چیز, یہاں تک کہ اپنے نفس, اپنی جان سے بھی زیادہ آپ پیارے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الان یا عمر, اے عمر, اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. یہ ہماری جو جان ہے, یہ اللہ کے راستے میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے خاطر قربان ہو سکتی ہے. ہم کو ہمیشہ تیار رہنا ہے, مستعد رہنا ہے. اسی لیے محبتوں کا معیار اگر بنایا جائے تو پھر بات بن سکتی ہے. آج ہمارے پاس یا تو کوئی آدمی اماموں کو وہ درجہ دے دیتا ہے جو درجہ نبی کو دینا چاہیے, علماء کو وہ درجہ دے دیتے ہیں جو درجہ نبی کو دینا چاہیے, یا اولیاء کرام کو وہ درجہ دیتے ہیں جو درجہ نبی کو دینا چاہیے, یا پھر اپنے گھر کے بڑوں کو وہ درجہ دے دیتے ہیں جو درجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دینا ہے. ہم نے درجات کے اندر فرق کیا ہے, جس کی وجہ سے ہماری تمام چیزیں جمع خرچ ہو رہی ہیں, لیکن عملی میدان میں ہم اترنے کے لیے تیار نہیں ہیں.
تو محبت کا معیار یہ ہے کہ اوپر سے نیچے آئیں گے، نیچے سے اوپر جائیں گے تو غلط ہوگا۔ تو اس لیے محبت سب سے پہلے اللہ سے، اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ماں سے، باپ ہے، بیوی، بچے، رشتہ دار، دوست احباب سب سے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 31، اللہ نے فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا لیعبدوا الہا واحدا لا الہ الا هو سبحانہ عما یشرکون۔ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، یہ یہود و نصارہ کے بارے میں آیتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہود و نصارہ نے اپنے علماء اور درویشوں کو رب کا درجہ دے دیا اللہ کے علاوہ، والمسیح ابن مریم، اور مسیح ابن مریم کو بھی۔ جب یہ بات ایک صحابی ہیں، عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تو کبھی اپنے علماء کو رب نہیں مانا، جبکہ اس آیت کے اندر یہ کہا جا رہا ہے مسجدوں میں ہماری مائیں اور بہنیں با پردہ الگ سے آ کر نماز پڑھتی ہیں، تو ہمارے مسلمان بھائیوں کو اعتراض ہوتا ہے، اور اگر قوالی کی محفل ہو رہی ہو، ایک ہی جگہ مرد اور عورت بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہاں کوئی فتنہ ہونے کے لیے تیار نہیں۔ اس بات پر جتنا ماتم کیا جائے کم ہے۔ تو آج ہم دیکھ رہے ہیں علماء کرام باقاعدہ لوٹ رہے ہیں۔ ابھی پرسوں دو چار دن پہلے کے درس میں بھی میں نے یہ بات کہی تھی، ایک لوٹنے کا طریقہ رمضان میں بھی ہے، ایک شبی شبینا سے شبی شبینا، ہاں یہ جو لوٹنے کے طریقے ہیں، ایک رات میں قرآن ختم، تین رات میں قرآن ختم، دس راتوں میں قرآن ختم، اور لوگ جو ہیں قرآن ختم کر لیتے ہیں تو ایسے سمجھتے ہیں کہ مجھے جنت کی سرٹیفکیٹ مل گئی، 11 مہینے جتنی بے ایمانی کرنا ہے کر لو۔ اب وہ جو پڑھانے والے ہوتے ہیں، باقاعدہ ان کے چارجز ہیں کہ بھئی اتنا چارج آپ کو پہلے لکھا، بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے ہیں، جب یہاں سے آپ گزریں گے تو آپ کو دو دو تین تین کلومیٹر ہر جگہ آپ کو بڑے بڑے بینر نظر آئیں گے، یہاں اتنے جو ہے نماز پڑھائی جاتی ہے، اتنے دنوں میں قرآن ختم کیا جاتا ہے، یہ باقاعدہ کاروبار کیا جا رہا ہے۔ اور میں نے وہ حدیث بھی پیش کی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کہا تھا کہ جو لوگ قرآن کو دنیا کمانے کے لیے قرآن کو سیکھتے ہیں، اپنا ٹھکانہ وہ جہنم میں بنا لے۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری حفاظت کی ہوئی ہے، پتہ نہیں اگر اللہ حفاظت نہیں کیا ہوتا تو ہم بھی جو ہے کسی غلط کام میں ہوتے، کسی مشرکانہ اڈے پر آج ہم بیٹھے ہوئے ہوتے۔ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ہم کو استقامت عطا فرمائے اور دین پر قائم رہنے کی توفیق بخشے، آمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین اور منافقین کے درمیان فرق واضح کیا ہے، یعنی منافقین کس کو کہتے ہیں اور مومنین کس کو کہتے ہیں، ان دونوں کی علامتیں کیا ہیں۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 67 اور 68 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم نسوا اللہ فنسیہم ان المنافقین هم الفاسقون وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبهم لعنهم اللہ ولہم عذاب مقیم۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا منافق کون ہوتے ہیں، ان کی علامات کیا ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ منافق برائی کا حکم دیتے ہیں اور بھلائی سے روکتے ہیں۔ منافق کیا کرتے ہیں؟ برائی کا حکم دیتے ہیں، بھلائی سے روکتے ہیں۔ ان کی دوسری علامت یہ ہے کہ وہ ایک نمبر کے بخیل اور کنجوس ہوتے ہیں،
دین کے راستے میں کبھی خرچ کرنا نہیں چاہتے، اور جہاں ان کا نام آ رہا ہو وہاں اپنا سب کچھ لٹا دیتے ہیں۔ اور تیسری علامت یہ ہے، جب وہ اللہ کو بھلاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھلا دے گا۔ یہ بھلانا دنیا میں بھی ہو سکتا ہے، آخرت میں بھی ہو سکتا ہے۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ان پر ہوگی، اور اسی لعنت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو جہنم میں داخل کرے گا۔ اب مومنوں کی جو ہے علامتیں کیا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت سورہ توبہ کی آیت نمبر 71 اور 72 میں فرمایا، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم۔ 72ویں آیت میں چھوڑ رہا ہوں، اپنے گھروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی علامات کو بیان فرمایا۔ مومن کون ہوتے ہیں؟ نمبر ایک، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں۔ منافقوں کی علامت کیا بتائی گئی؟ برائی کو عام کرتے ہیں، بھلائی سے روکتے ہیں۔ لیکن مومن ماشاءاللہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں۔ نمبر دو، نمازوں کو قائم کرتے ہیں۔ نمبر تین، اپنے مالوں کی زکات دیتے ہیں، کنجوسی بخیلی نہیں کرتے ہیں۔ نمبر چار، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ نمبر پانچ، ایسے لوگوں کے لیے جنت کا وعدہ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے، وَرِضْوَانُ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ تعالی کی رضا مندی سب سے بڑی چیز ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے گا۔ تو یہ فرق ہے، ہر آدمی کو اپنے آپ کو مومن بنانے کی کوشش کرنا ہے، اور اپنے آپ کو منافقین میں شمار کرنے سے بچانا ہے۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو کچھ لوگ جب دیکھتے ہیں کہ اب مدینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اور اسلام پھیلتا جا رہا ہے، ایک شخص ہے جس کا نام ہے عبداللہ بن ابی بن سلول، اس نے کیا کیا؟ بادل نخواستہ اس نے اسلام قبول کیا، یعنی زبان سے اس نے کلمہ تو پڑھا لیکن اندر دل میں اس کے اسلام نہیں تھا، اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں تھی، بلکہ وہ تو تلاشتا رہتا تھا کہ کہیں مجھے موقع ملے مسلمانوں کو تکلیف دوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاؤں۔ اور وہی عبداللہ بن ابی بن سلول ہے جس نے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بدکاری کے بارے میں جو ہے شکوک و شبہات پورے مدینے کے اندر پھیلا دیے تھے، یہاں تک کہ کچھ صحابہ کرام بھی اس میں پھنس گئے، بعد میں ان کو کوڑے بھی مارنے پڑے، کیونکہ یہ الزام تھا سراسر۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے عبداللہ بن ابی بن سلول ایک ایسا شخص گزرا ہے جو مدینے کے اندر منافقوں کا سردار تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کر دیا تھا کہ مدینے میں فلاں فلاں شخص منافق ہو چکا ہے۔ ایک وقت ایسا بھی آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ رہتے ہوئے ابی بن سلول مر گیا۔ جب ابی بن سلول مر گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ تین معاملات کیے۔ بخاری کی دو حدیثیں ہیں، 1269 اور 1270، ان دو حدیثوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ کون سے تین کام کیے وہ موجود ہیں۔ تین چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ابی بن سلول کے مرنے کے بعد ابی بن سلول کا بیٹا عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باپ تو مر چکا ہے، میں جانتا ہوں کہ میرا باپ منافق، نفاق پر اس کی موت ہوئی ہے، لیکن چونکہ میرا باپ ہے اس لیے آپ اپنی چادر یا آپ اپنا کرتا مبارک دیجئے،
تاکہ میں اپنے باپ کو آپ کے کرتے میں لپیٹ کر دفن کر دوں. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ باپ کا نام بھی عبداللہ ہے، بیٹے کا نام بھی عبداللہ ہے. تو بیٹے نے کہا، اور بیٹا مومن ہے، صحابی رسول ہے، اور باپ ایک نمبر کا منافق ہے، یہاں تک کہ منافقوں کا سردار ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہمدرد تھے، اور ہر ایک کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن اخلاق سے پیش آتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا تاخیر اپنا جبہ نکالا اور ان کے حوالے کیا. جب اس کا نہلا دھلا کر نماز جنازہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا اور کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایسے منافق کی نماز جنازہ پڑھیں گے جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو قرآن کے ذریعے سے منافقوں کے بارے میں نماز پڑھنے سے، مغفرت کی دعا کرنے سے منع کیا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب کے ہاتھ سے اپنے ہاتھ کو چھڑاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے عمر، اللہ تعالی نے مجھے نماز جنازہ پڑھنے سے منع نہیں کیا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اختیار دیا ہے اور میں نماز جنازہ پڑھانے کو اختیار کرتا ہوں. اللہ اکبر. ذرا سوچیں، آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کے لیے، جو کہ آپ کے خون کا پیاسا تھا، اپنا کرتا مبارک دیا، نماز جنازہ پڑھائی. اور تیسرا مرحلہ جو کہ بخاری کے اندر موجود ہے، قبر کھودنے کے بعد، قبر کھدی ہوئی تھی، اس کو لے جا کر قبر میں اتارا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس دیر سے پہنچے، ابھی مٹی نہیں ڈالی گئی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو باہر نکالا جائے. اس کو باہر نکالا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر کو اپنے ران پر رکھا. ران پر رکھنے کے بعد اپنا لعاب، اپنا تھوک مبارک اس کے ہونٹوں پر لگایا، اور پھر اس کے بعد کہا کہ دفن کرو. جب دفن کر دیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل کیا. وہ آیتیں کون سی ہیں، میں تلاوت کر رہا ہوں. یہاں تھوڑی دیر کے لیے ہم رکتے ہیں، کچھ درس ہمیں اس سے ملتے ہیں. ایک نبی کے جان کا دشمن، مسلمانوں کا دشمن، اسلام کا دشمن، منافق، جو کہ مسلمانوں کے ساتھ رہتا تو مسلمانوں کی باتیں کرتا، اور یہود و نصارہ کے پاس جاتا تو یہاں کی راز کی ساری باتیں وہاں بتا بتا کر کے مسلمانوں کے خلاف پلاننگ کرواتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے رحم دل تھے، اتنے ہمدرد تھے، آپ نے کرتا مبارک دے دیا، نماز جنازہ بھی پڑھائی، آپ نے لعاب مبارک بھی لگایا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا ہے، آج ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کے اندر ایک آدمی مرتا ہے تو اس کے پیشانی پر کلمہ لکھتے ہیں، اس کے سینے پر اور بھی بہت کچھ لکھا جاتا ہے، یہاں تک کہ ایک کتاب آتی ہے جس کا نام ہے گنج العرش. اس کے سینے میں یا اس کی پیٹھ میں یا اس کے سر کے نیچے رکھ کر کفن کو باندھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گنج العرش سیدھے اس کو جنت میں لے جائے گا. وہ نبی کی چادر اس کو جنت میں نہیں لے جا سکی جو نبی کے جسم پر چپکی ہوئی تھی، تو یہ گنج العرش ایک نافرمان کو جنت میں لے جائے گا. دوسری چیز یہ معلوم ہوئی کہ آج ہم تھوڑے سے مسئلے میں جھگڑا کرنے کی وجہ سے کئی سالوں تک دشمنیاں چلاتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگر کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس کی نماز جنازہ میں بھی ہم شریک نہیں ہوتے. نبی کی تعلیم ہم کو یہ بتلاتی ہے کہ اگر کوئی آدمی غلط کوئی حرکت بھی ہمارے ساتھ کرے، ہمارے اخلاق یہ ہونا چاہیے کہ اس کو معاف کرتے ہوئے اس کی نماز جنازہ میں چلے جائیں. یہ نبی کی تعلیم ہم کو ہماری رہنمائی کرتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کیا.
جب یہ تینوں کام ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل کیا۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 84 میں اللہ نے فرمایا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آئندہ آپ ایسے لوگوں کی نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے۔ وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، آئندہ ایسے منافقوں کی قبروں پر کھڑے ہو کر مغفرت کی دعا بھی نہیں کریں گے۔ اِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے اور اس حال میں مرے ہیں کہ وہ فاسق ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آئندہ آپ ایسے لوگوں کی قبر پر نہیں جائیں گے، مغفرت کی دعا نہیں کریں گے، نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے۔ اور اس سے بڑھ کر سورہ توبہ کی آیت نمبر 80 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے استغفر لہم او لا تستغفر لہم، استغفر لہم او لا تستغفر لہم، ان تستغفر لہم 70 مرتن فلن یغفر اللہ لہم ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اے نبی، اگر آپ ایسے لوگوں کے حق میں مغفرت کی دعا کریں یا نہ کریں، اور اگر آپ نے 70 مرتبہ بھی ایسے لوگوں کے حق میں مغفرت کی دعا کی تو تمہارا رب اعلان کرتا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کی مغفرت نہیں کریں گے۔ ایک آدمی منافقانہ چالیں چلتا ہے، مسلمانوں کے اندر دراڑیں پیدا کرتا ہے، جماعتوں میں اختلافات پیدا کرتا ہے، مدارس کے اندر ہنگامہ کرتا ہے، جماعت اور جمعیت کے اندر پھوٹ ڈالتا ہے، وہ پکا منافق ہے۔ اور مسلمانوں کے اندر اس طرح کی جتنی بھی کاروائیاں کرنے والا کوئی بھی مسلمان ہو وہ پکا منافق ہے۔ اس کی بہت ساری جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کے بارے میں بتلایا ہے کہ جھوٹ بولنا، امانت میں خیانت کرنا، لڑائی جھگڑا ہونے لگے تو گالی بکتے رہنا، یہ منافقوں کی علامتوں میں سے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو اور مائیں اور بہنیں، غور کرنے والا مقام یہ ہے کہ ہم دن رات اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، ہم کیا منہ لے کر کے اللہ کے پاس جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی کون سی اپنی رحمت سے اپنی جنت کے اندر داخل کرے گا۔ آنکھیں دیکھ رہی ہیں، کان سن رہے ہیں، زبان بول رہی ہے، دل دھڑک رہا ہے، جسم کے سارے اعضا کام کر رہے ہیں، بالکل ہوش و حواس میں ہیں، یہاں سے یہ وعدے کر کے اٹھو کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اپنی زندگی کے اندر اس طرح کی تمام برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے انشاءاللہ۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو پھر یاد رکھیے، اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے، رب کو جواب دینا ہے۔ اللہ نے فرمایا 70 مرتبہ بھی اگر آپ مغفرت کی دعا کریں گے، بخشش کی دعا کریں گے، اللہ تبارک و تعالی معاف نہیں کرے گا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی پر کوئی زبردستی نہیں کر سکتا۔ اے اللہ میں یہ کر رہا ہوں ماننا، ولا يخاف عقبہ ہے، اللہ تعالیٰ کو کسی کا ڈر ہی نہیں ہے، اس کی مرضی ہے، چاہے تو قبول کر لے چاہے تو رد کر دے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں کہا ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ، انہوں نے تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے۔ بہت بری چیز ہے اگر کوئی آدمی منافقانہ چالیں چلتا ہے، وہ بظاہر تو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، نمازیں بھی پڑھ رہا ہے، روزہ بھی رکھ رہا ہے، اور یہ کیا کرتا تھا، نبی کے پیچھے نماز پڑھتا تھا، نبی کے درس میں بیٹھتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے فلاں جگہ جا کے آتا، صدقہ کرتا، قرآن کی تلاوت کرتا، یہاں تک کہ شروع شروع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کرنے سے پہلے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف پیش کرتا تھا، مکہ سے ہمارے پاس اتنے بڑے نبی آئے ہیں، وہ ہیں، یہ ہیں، نبی کی تعریف کرتا تھا۔ لیکن جب مرا تو کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کی مغفرت نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ منافق ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو مومنانہ اوصاف کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ منافقانہ چالیں چلنے کی اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں مسجدوں کو آباد کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرما, بدعات اور کفر سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ رحمتوں والی بارش نازل فرما, اے اللہ رحمتوں والی بارش نازل فرما, اے اللہ رحمتوں والی بارش نازل فرما. اے اللہ تعالیٰ ہر قسم کے آسمانی اور زمینی عذابات سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ تعالیٰ یہ جو الیکشن کے نتائج آنے والے ہیں, اے اللہ مسلمانوں کو تو رسوا نہ کر, اے اللہ مسلمانوں کو رسوا نہ کر, اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما, اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. ظالموں کو تحس نحس کر دے, ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچا دے. اے اللہ ظالموں کو اس ملک پر مسلط ہونے سے ہم سب کی حفاظت فرما دے. اے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس ملک کے اندر امن و سکون کو قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تعالی دنیا کے کسی بھی کونے میں ہم رہیں, مسلمان دنیا کے کسی بھی کونے میں جی رہے ہیں, اے اللہ ہر مسلمان کی حفاظت فرما, مرد و عورت کی حفاظت فرما, مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما, ان کے جان و مال کی حفاظت فرما. اے اللہ سری لنکا کے مسلمانوں پر رحم فرما, اے اللہ سری لنکا کے مسلمانوں پر رحم فرما, اے اللہ سری لنکا کے مسلمانوں پر رحم فرما, وہاں کے مساجد اور مدارس کی حفاظت فرما. اے اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت فرما, ان کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما, اور ہم تمام کو ساری زندگی تیری بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما. جب تک ہمیں زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ, اور خاتمہ بالخیر فرما. آمین یا رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.